أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رمضان المبارك آخری عشرة، آخری دہا، آخری دس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق اور اس کی ہدایت و عنایت سے شروع ہو چکے ہیں. رمضان المبارک کا آخری دہا، آخری جو دس دن ہے، وہ انتہائی اہمیت کے حامل ہیں. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الفجر میں دس راتوں کی قسم یاد فرمائی ہے، والفجر وليال عشر، فجر کی قسم اور دس راتوں کی قسم. رب تبارک و تعالی نے دس راتوں کی جو قسم یاد فرمائی ہے، جو ہم اپنے عرف عام میں قسم اٹھانا یا قسم کھانا کہتے ہیں، فلاں چیز کی قسم کھاتا ہوں، رب تبارک و تعالی انسانوں کی افہام و تفہیم کے لیے انتہائی اہمیت والی اور عظمتوں والی چیزوں کی قسموں کو اللہ تبارک و تعالی نے بھی یاد فرمایا ہے، ان قسموں کا تذکرہ فرمایا. چنانچہ وليال عشر، رب تبارک و تعالی نے جو فرمایا کہ دس راتوں کی قسم ہے، مفسرین فرماتے ہیں کہ ان دس راتوں سے مراد رمضان المبارک کے آخری دہے کی دس راتیں ہیں جن کی اللہ تبارک و تعالی نے قسم یاد فرمائی ہے. بڑی ہی عظمتوں والی یہ راتیں، جن راتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے شب قدر جیسی عظمتوں والی رات اور قدر والی رات رب تبارک و تعالی نے جن دس راتوں میں رکھی ہے، وہ رمضان المبارک کے آخری دس راتیں ہیں. دس راتیں، نو راتیں، تیسا رمضان ہو، تیس روزوں کا، تو پھر مکمل تیس راتیں، طاق جن میں طاق راتیں بھی، پانچ طاق راتیں تو ہوتی ہی ہیں. 29واں رمضان ہو کہ 29 روزے ہوں، تب بھی طاق راتیں تو پانچ مل ہی جاتی ہیں. ایک رات اگر 29 کا رمضان ہو تو جو رات ایک روزہ کم ہوگا تو ایک رات بھی جو کم ہوگی وہ طاق کم نہیں ہوگی. طاق تو مکمل پانچ، 21 23 25 27 اور 29، یہ پانچ طاق راتیں ہم کو رمضان المبارک کے آخری دہے میں جو ملتی ہیں. شب قدر کے تعلق سے یہ بات تو ہر عام و خاص، عالم و جاہل واقف ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے شب قدر کو وہ فضیلت، وہ مقام و مرتبہ عطا فرمایا ہے کہ رب تبارک و تعالی نے خود کلام پاک میں ہی خیر من الف شہر کہہ کر اعلان فرما دیا کہ شب قدر
ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ نے اس رات کی فضیلت میں مکمل سورت کو نازل فرما دیا، ایک کمپلیٹلی سورہ قرآن مقدس کا شب قدر کی فضیلت میں اللہ تعالیٰ نے نازل فرما دیا ہے۔ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ارشاد فرمایا کہ بے شک ہم نے اس قرآن کو قدر والی رات میں، شب قدر میں، لیلۃ القدر میں نازل فرما دیا ہے۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، تمہیں کیا خبر کہ شب قدر کیا ہے؟ خود ارشاد فرماتا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر، شب قدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے، زیادہ بھلائی والی ہے، زیادہ بہتر ہے۔ ارشاد فرمایا تنزل الملائکۃ والروح فیہا، کہ اس رات میں ملائکہ اور روح القدس، روح الامین، جبریل امین نازل ہوتے ہیں اس رات میں، بإذن ربهم من كل امر، اپنے پروردگار رب العالمین کی اذن و اجازت اور اس کے حکم سے نازل ہوتے ہیں۔ اور یہ رات سراسر سلامتی ہی سلامتی ہے، اور یہ قدر والی رات سلامتی کی کیفیات، قدر و منزلت اور عظمتوں والی کیفیات کے ساتھ میں یہ رات کا سلسلہ ہی حتی مطلع الفجر، طلوع فجر تک یہ کیفیتوں کے ساتھ یہ رات برقرار رہتی ہے۔ تو گیا یہ مکمل رات شب قدر جو ہے، یہ رات کا ایک ایک لمحہ بڑی عظمتوں والا ہے۔ عمومی طور پر جو عوام الناس کے ذہن و خیال میں یہ بات ہوتی ہے، بلکہ شب قدر وہ جانتے ہیں تو صرف اور صرف 27ویں شب کے حوالے سے، شب قدر 27ویں شب شب قدر ہے۔ اب عمومی طور پر اسی کا اہتمام بھی ہوتا ہے، شب قدر 27ویں شب 26 رمضان اور 27ویں شب رمضان کی وہ شب قدر ہے، لیکن ایسا حتمی طور پر، یقینی طور پر قرآن پاک کی آیات میں اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات میں، احادیث شریفہ میں حتمی اور یقینی طور پر اس کی وضاحت نہیں ہے کہ شب قدر 27ویں شب ہی کو ہے۔ احادیث پاک، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو نورانی تعلیمات ہیں، اس کے حوالے سے تو ہمیں اپنے آقا و مولا سید عالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے شب قدر کو تلاش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ جمعرات، شب جمعہ متعین ہے، مقرر ہے کہ دوسرے دن جمعہ ہوگی، تو اس سے پہلے کی رات شب جمعہ ہے، جمعرات ہے، بڑی فضیلت والی رات یہ بتائی گئی ہے۔ اسی طرح شب براءت، شب براءت جو ہیں شعبان المعظم کی 15ویں شب، یہ بھی متعین ہے کہ شعبان کی تاریخوں کے اعتبار سے 14 شعبان گزرے تو پھر جو رات آتی 14 کے گزرنے کے بعد وہ 15ویں شب ہوتی ہے، وہ متعین ہے، مقرر ہے، فکسڈ ہے۔ اسی طرح عید الفطر، شب عید الفطر ہے، شب عید الاضحیٰ ہے، جی شب عرفہ ہے، عرفہ کی رات، یہ متعین ہے۔ عرفہ کا دن نوز الحج کا ہے، تو اس سے پہلے کی رات شب عرفہ ہوئی، بڑی عظمتوں والی رات۔ اسی طرح جب عید الاضحیٰ 10 ذی الحج کو ہوتی ہے، تو عید الاضحیٰ 10 ذی الحج کو ہوتی ہے تو 9 ذی الحج گزرنے کے بعد کی جو رات شب عید الاضحیٰ ہے۔ عید الفطر کی رات، یہ بھی بڑی اہمیت والی رات، جو
ہم غفلت والی رات جس کو بنا دی ہے، بڑی عظمتوں اور اہمیت والی رات جسے باضابطہ طور پر احادیث شریفہ میں انعام کی رات کہا گیا، بدلہ دیے جانے کی رات، مزدوری دیے جانے کی رات، لیلۃ الجائزہ اس کا نام. کون سی رات؟ عید الفطر کی جو رات ہوتی ہے، شب عید، ہم چاند رات جس کو کہتے ہیں، چاند ہو گیا، عید کا چاند. تو مسجد کو آنے والا بھی، عشاء کی نماز پڑھنے والا بھی، وہ چاند کیا دکھ گیا، وہ مسجد کے بجائے بازار کی طرف چلا گیا. اتنی غفلت میں سر بسر گزر جاتی ہے وہ، حالانکہ وہ رات لیلۃ الجائزہ ہے، بدلے کی رات، انعام کی رات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مہینہ بھر جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت و فرما برداری میں محنتیں کی ہیں، روزے رکھے، راتوں میں قیام کیا، تلاوت قرآن اور دیگر نیکیاں انجام دی ہیں، یہ جو محنتیں اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے عبادتوں کی ادائیگی کی جو محنت اس نے کی ہے، اللہ تبارک و تعالی اس رات اس کا انعام عطا فرماتا ہے. لیلۃ الجائزہ وہ بھی عظمتوں والی ہے، وہ بھی متعین ہے، مقرر ہے، طے ہے کہ یہ لیلۃ الجائزہ، یہ شب عید ہے. لیکن شب قدر کا تعین کہ یہ رات شب قدر ہے، ایسا حتمی طور پر کنفرملی نہیں ہے، یہ بتایا گیا حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد مبارک، تحروا لیلۃ القدر. اے ایمان والو، اے میرے امتیو، تم شب قدر کو تلاش کرو. تلاش کا حکم دیا گیا ہے ہمیں، اور پھر اس میں مخصوص طور پر تلاش اور جستجو کا حکم دے کر رمضان المبارک کی آخری دہے کی جو طاق راتیں ہیں اس کو پرٹیکولرلی اور خصوصی طور پر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اجاگر فرما دیا، تم شب قدر کو تلاش کرو رمضان کے آخری دہے کی طاق راتوں میں. تلاش کا حکم دیا گیا ہے تو طاق راتیں، 21ویں شب، 21st نائٹ رمضان کی جو ہوتی ہے، 20 رمضان گزرا 21ویں آئی، جی اسی طرح 22 رمضان گزرا 23ویں آئی، چلے بھی گئی، اب پھر اب طاق راتیں ابھی ویسے مزید باقی ہیں، 3 طاق راتیں باقی ہیں. امکان ہے، ممکن ہے کہ شب قدر جو 21ویں طاق رات جو گزر چکی ہے اس میں ہو چکی ہے، یہ بھی ممکن ہے کہ 23ویں جو طاق رات ابھی جو گزری ہے اس میں ہو چکی ہے. امکانات ہے، پاسبلٹیز ہیں. یہ بھی ممکن ہے کہ اب 25ویں شب آنے والی ہے، ممکن ہے کہ وہ شب قدر ہو جائے، کہ شب قدر کے تعلق سے آیا ہے کہ وہ گھومتی ہے، کبھی کسی رات، کبھی کسی رات، کبھی کسی رات، جس کی بنا پر بعض اہل اللہ، اللہ والے، سلف صالحین کا یہ اہتمام رہا ہے کہ شب قدر کو تلاش کرنے کا حکم دیا گیا ہے تو وہ شب قدر کو صرف رمضان میں ہی تلاش نہیں کرتے، بلکہ ان کی تلاش کا دائرہ اتنا وسیع ہوتا ہے کہ شب قدر کی تلاش میں وہ سارے تمام سال کی ساری راتوں کو اہتمام کرتے، سال تمام شب قدر کی تلاش اور جستجو میں ان کا اہتمام، کیونکہ شب قدر کو تلاش کرنا ہے، وہ گھومتی ہے، کبھی بھی کسی بھی رات واقع ہو جا سکتی ہے. بعض احادیث میں مطلقاً ایسا بھی آیا جس کی بنا پر ان کی جستجو اور ان کی تلاش ایسی تھی. لیکن اب حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی وہ ارشادات، وہ ارشادات ہم کمزور، ناتواں، کاہل قسم کے، جی سست مزاج امتیوں کے لیے نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کا ارشاد کہ شب قدر کو رمضان کے آخری دہے کی طاق راتوں میں تلاش کر لو. محض یہ 5 راتیں ہیں، ان میں شب قدر کی جستجو کرنی ہے، جستجو کرنی ہے، اس کو تلاش کرنا ہے. تلاش کرنے کے لیے آپ کو کچھ اس کو تلاش کر لیتے گھومتے پھرنے کی ضرورت نہیں ہے، محض ان راتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے، اللہ کی رضا اور خوشنودی کے حصول کے لیے آپ کو کوشش کرنی ہے، اللہ کو راضی کرنے کی کوششیں کرنی ہیں. ام المومنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
ام المومنین سے حضور نے پوچھا کہ عائشہ شب قدر اگر تمہیں مل جائے تو تم کیا دعا کرو گی؟ وہ عرض گزار ہوئیں کہ آقا یا رسول اللہ آپ ہی ارشاد فرما دیں کہ میں کیا دعا کروں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جو دعا تعلیم و تلقین فرمائی شب قدر خصوصیت کے ساتھ وہ سال تمام پڑھیں, بڑی جامع دعا, جبکہ شب قدر جو ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے اس رات میں اس کا اہتمام کرنے کی تعلیم و تلقین کی گئی ہے تو کتنی اہمیت والی دعا ہے. سال تمام بھی اس دعا کا اہتمام کریں لیکن خصوصی طور پر شب قدر میں اس دعا کی تعلیم و تلقین کی گئی ہے. فرمایا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی, اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی. یہ دعا شب قدر مل جائے تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے خصوصی طور پر اس دعا کی تعلیم و تلقین فرمائی کہ شب قدر ملو تو یہ دعا کرو, تو طاق راتوں کے اہتمام میں اس دعا کو خصوصیت سے اپنی دعاؤں میں شامل کرنا ہے. اللہم انک عفو کریم, اے پروردگار, اے اللہ تو معاف فرمانے والا ہے, کرم فرمانے والا ہے. تحب العفو, معاف کرنا تجھ کو پسند ہے, معافی کو تو پسند فرماتا ہے. فاعف عنی, بس اے کریم مجھ کو بھی معاف کر دے, مجھ کو بھی معاف کر دے. یہ دعا ہے. اب عربی چھوٹی سی ہے, یاد ہونے کے لیے دقت ہوتی ہے, وہ کیا ہے کہ یہ کیا ہے کہ اردو تو سن لیے, اردو بس وہی اے پروردگار آپ معاف کرنے والے ہیں, اے پروردگار تو معاف فرمانے والا ہے, تو کرم کرنے والا ہے, معاف کرنا تجھ کو پسند ہے, معافی تجھ کو پسند ہے, مولا مجھ کو بھی معاف کر دے. یہ دعا اردو میں دعا کرے, لیکن یہ دعا اس دعا کی تعلیم کی گئی شب قدر مل جائے تو یہ دعا کرو. تو رمضان مبارک کے آخری دہے میں جب حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو رمضان کی آمد کے ساتھ ہی جی محنت عبادتوں پر محنت کے اپنی کمر کس لیتے تھے, احادیث میں جو آیا ہے کہ یہ جو سجو, حالانکہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے معمولات عبادتوں کا اہتمام سال تمام, حضور کی حیات طیبہ عبادتوں سے تعبیر ہے مکمل طور پر, لیکن رمضان آ گیا تو اور اہتمام اس طرح سے بڑھ جاتا تھا کہ حدیث شریفہ میں صحابہ اکرام بیان کرتے ہیں کہ یہ رمضان میں کہ آنے کے بعد جو اہتمام بڑھ جاتا تھا جسے دیکھ کر صحابہ نے فرمایا کہ حضور کی جستجو اور بڑھ جاتی تھی. رمضان مبارک کے متبرک مہینے میں رب و روزے یہاں پر محض کچھ اور کام کاش تو ہے ہی نہیں, جو روزہ عبادت ہے, لیکن اس کے ساتھ آپ اس روزے کو مزین اذکار کے ساتھ, ذکر و اذکار کے ساتھ, جی درود و سلام کے ساتھ, توبہ و استغفار کے ساتھ میں آپ اس کو آپ مزین کر اپنے روزے کو, اس سے آپ آراستہ کریں اپنے روزے کو. رمضان مبارک کے دوران حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ غب شب ادھر کی ادھر کی اوقات خرابیوں کے بجائے آپ وہ جو اہتمام ہیں, حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان مبارک آ جائے تو چار چیزوں کی کثرت کرو رمضان کے مہینے میں, یہ میں ذکر و اذکار میں شامل کرنے کے لیے. تو آپ کلمہ شہادت کا ورد کرو, آپ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ, کلمہ شہادت کا ورد ہے, کلمہ طیبہ ہے, کلمہ شہادت ہے, اس کا ورد کریے آپ. پھر استغفار کریے آپ, استغفر اللہ ہے استغفار, اے پروردگار میں تجھ سے مغفرت مانگتا ہوں, میں تجھ سے معافی کا طلبگار ہوں, میں تجھ سے بخشش کا سوال کرتا ہوں. فرمایا کہ کلمہ شہادت اور استغفار, ان تستغفر اللہ, چار چیزوں کی کثرت کرنا ہے,
کلمہ شہادت پڑھنا ہے، استغفار کرنا ہے، یہ دو باتیں. پھر مزید دو باتیں فرمایا کہ اس سے تمہیں بے نیازی نہیں ہے، یہ تو تمہارے لیے ہر کسی، تم میں سے ہر کسی کے لیے لازم و ضروری ہے. وہ یہ کہ جنت کا سوال کرنا اللہ تعالیٰ سے، جی جنت کی بھیک مانگنا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنت کا سوال کرنا، جنت مانگنا اللہ تعالیٰ سے. بھئی یہ دنیا کے لیے، دنیا کی ترقی کے لیے، چار پیسے کی زیادتی کے لیے، آمدنی میں زیادتی کے لیے، اس کے لیے اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں. یہ دعا اللہ کاروبار میں برکت دے، اللہ کاروبار میں برکت دے، یہ دعائیں تو ہماری زندگیوں کی دعاؤں کا بیشتر حصہ یہی دعا بنتی رہتی ہے. ہمارا بھی کمپلیٹلی کنسنٹریشن اسی پہ ہوتا ہے، بھائی کاروبار میں برکت ہو جائے، کاروبار میں برکت ہو جائے، اہتمام بھی یہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، مانگنا ہے، لیکن وہ جنت جو دار الخلد ہے، جن نعمتوں کو کوئی زوال نہیں ہے، ہمیشگی کی نعمتیں ہیں، ہمیشہ کا ٹھکانہ ہے، افسوس کہ ہماری دعاؤں میں اس کے لیے حصہ نہیں کے برابر ہے. کتنے ہوتے ہیں جو جنت کا سوال کتنا کرتے ہیں، کاروبار کی برکت کا سوال کتنا کرتے ہیں، کمپیئر کر کے دیکھ لیجیے، تقابل کر کے دیکھ لیجئے کہ ہم کی دعا ابھی تک جتنی دعائیں کی اس میں کون سی دعا زیادہ تھی. دنیا کی غرض و غایت کی، دنیاوی منفیت، دنیاوی مفادات کی دعا، دنیاوی فائدوں کی دعا زیادہ رہی، یا جنت ابد الآباد کی نعمت ہمیشگی کا ٹھکانہ ہے، اللہ کی رضا اور خوشنودی والا مقام ہے، اللہ کی رضا اور خوشنودی والا مقام ہے. اللہ جن سے راضی ہوتا ہے انہیں ہی عطا فرماتا ہے جنت، انہی کو عطا فرماتا ہے. وہ اس نعمت کا ہم نے کتنا سوال کیا. رمضان مبارک کے اذکار، وظائف، دعاؤں میں یہ حضور نے فرمایا کہ تم جنت کا سوال کر. اللہم انی اسألک الجنہ، عربی. اب عربی دعا یاد کرنا بہت ایک ٹینشن بن جاتا، ارے بھائی یہ کہاں سے یاد کریں جی. واعوذ بک من النار، حالانکہ پڑھتے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یاد ہے تو وہی یاد ہے، اب دیگر اب پھر مشکل. اردو میں بولیے آپ جی، اردو میں بولیے آپ، زبان خاموش بھی ہے تو دل کی زبان سے بھی مولا کی بارگاہ میں عرض کر سکتے ہیں. دل سے رجوع ہیں پر مولا کی طرف رجوع ہو کر مانگتے رہیں، آپ مانگتے رہیں، اے اللہ مجھے جنت عطا فرما، اے اللہ مجھ کو جہنم سے محفوظ فرما. یہی ہے، اللہم انی اسألک الجنہ، اے پروردگار میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں. وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ النَّارِ، اے پروردگار میں تیری پناہ میں آتا ہوں جہنم سے. اس کا مطلب اے اللہ مجھے جہنم سے بچا لے، اپنی پناہ میں لے لے، اس کا سادہ ترجمہ اردو کا. یوں دعائیں آپ سہل کر لیں، دعاؤں کو جو عمومی طور پر دعائیں کی جاتی ہیں عربی میں کی جاتی ہیں، ان کا معنی مفہوم آپ اپنے ذہن میں رکھیں. مثلاً جو دعائیں ہوتی ہیں یا قرآنی دعائیں ہوتی ہیں، ان کے معنی و مفہوم کو آپ سمجھیں، اس کے ذہن میں رکھیں اپنے، تاکہ امام دعا کرتے ہیں، خطیب دعا کرتے ہیں، تو آپ معنی و مفہوم کو اپنے ذہن میں آپ تازہ رکھیں گے تو پھر آمین آپ کی خوشی و خضوع کے ساتھ آپ کے آمین آپ کی زبان سے نکلے گی. فرمایا کہ جنت کا سوال کر لو، اللہ سے جنت مانگو، اور جہنم سے بچانے کی تم دعا اللہ تعالیٰ سے کرو. رمضان کے مہینے میں ان چار چیزوں کی کثرت کرنا ہے. تو وہ تو روزہ ہے، تو روزہ تو بس کھانا پینا چھوڑ دیا، نفسانی خواہشات سے اپنے آپ کو دور رکھ لیا، روزہ شروع ہو گیا. لیکن روزے کے دوران میں جو ہمیں جو ایکٹیویٹیز کرنی ہے، نماز اپنے وقت پر نماز پڑھنی ہے، تلاوت قرآن، لیکن خالی اوقات میں بھی آپ یوں خالی نہ رہیں، آپ جاری رکھیں اپنی زبان سے ذکر، کلمہ شہادت پڑھتے رہیں، استغفار پڑھتے رہیں، اللہ پاک سے جنت مانگتے رہیں، جہنم سے بچانے کی دعا مانگتے رہیں. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، استغفر اللہ، اسألک الجنت و اعوذ بک من النار.
حدیث شریفہ میں آیا ہے، حدیث پاک میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ جنت کا اللہ تعالیٰ سے جنت مانگتا ہے، آپ کوئی چیز مانگ رہے ہیں، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم، ان چیزوں کو بھی کیسا علم عطا فرمایا، آپ زمین پر، جی زمین پر ایک عام بندوں میں سے ہیں آپ، جی آپ اور ہم ایک عام بندوں میں سے ہیں، کیا گنتی میں ہم آتے ہیں بتائیے، ہم بھی اگر جنت اللہ تعالیٰ سے جنت مانگتے ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ تین مرتبہ اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کرتا ہے، اے اللہ مجھے جنت میں داخل کر دے، وادخلنا الجنۃ مع الابرار، یہ سب دعائیں، اے اللہ ہمیں نیکوں کے ساتھ جنت میں داخل فرما دے، جی یہ دعا کا مطلب، وادخلنا الجنۃ مع الابرار، ابرار بر کی جمع ہے، نیک لوگ، اے اللہ نیکوں کے ساتھ ہمیں جنت میں داخل فرما دے، اے اللہ مجھے جنت عطا فرما، یہ جو دعائیں ہیں، اسلک الجنہ، جو یہ مرتبہ جو بندہ تین مرتبہ اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کرتا ہے، حدیث پاک میں آیا ہے کہ پھر وہ جنت اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہے کہ پروردگار اس بندے کو مجھ میں داخل کر دے، اللہ اللہ اللہ، تو جنت کو بھی پتہ چل جاتا ہے، آپ یہ دعا کرتے ہیں یہاں پر جنت کے تعلق سے کہ اللہ مجھے جنت عطا فرما، آپ کی تین دعا تین مرتبہ کیا دعا ہوتی ہے، ادھر جنت اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتی ہے کہ مولا اس بندے کو جس نے تین مرتبہ تجھ سے مجھ کو مانگا ہے، مجھ میں داخلے کی بھیک مانگی ہے، گزارش پیش کی ہے تیری بارگاہ میں، اے پروردگار اس بندے کو مجھ میں داخل کر دے، اللہ کیسی نعمت، رمضان المبارک کے مہینے میں آخری دہے میں طاق رات کا اہتمام، طاق راتوں کا اہتمام شب قدر کی تلاش کے لیے، ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے یہ رات، یہ رات اس رات کو لیلۃ القدر، قدر ایک تو قدر و منزلت سے بھی اس کے جو معنی بیان کیے گئے، لیلۃ القدر اس رات میں اللہ پاک نے فرمایا کہ اس رات میں ہم نے قرآن کو نازل فرما دیا، قدر و منزلت اس کی بڑی، اور دوسرا اعتبار یہ بتایا گیا کہ اس رات کو اللہ تبارک و تعالی بندوں کی مقدرات بناتا ہے، مقدرات تقدیر سواری جاتی ہیں، تقدیریں سورتی ہیں اس رات میں، قدر کہتے ہیں نا، تقدیر اسی سے بنا ہے، فیصلہ ہے، فیصلوں کی رات، وہ رات شب قدر ہوتی ہے، تو رمضان المبارک کی دو طاق راتیں تو گزر گئی ہیں، 21 اور 23، یقینی طور پر ہماری کوتاہیوں کے ساتھ، لاپرواہیوں کے ساتھ، ناقدریوں کے ساتھ گزری ہیں، اب رمضان المبارک کے بچے کچھے جو کچھ ایام رہ گئے ہیں، ممکن ہے کہ یہی جمعہ رمضان المبارک کے آخری دہے کا بڑے عظمتوں فضیلت والے دن و رات ہے، یہ جمعہ آخری جمعہ جمعۃ الوداع ہو جائے، ممکن ہے اگر 29 رمضان ہو تو، 30 رمضان ہو جائے تو پھر ایک اور جمعہ ملنے کا امکان ہے، جمعہ تو جمعہ ہی ہے، سید الایام کہا جاتا ہے، تمام دنوں کا سردار جمعہ کا دن ہے، رمضان کا جمعہ تو پھر رمضان کا جمعہ ہوتا ہے، رمضان سید الشہور ہے، تمام مہینوں کا سردار رمضان کا مہینہ، تمام دنوں کا سردار جمعہ کا دن ہے، پھر خصوصیت سے آخری عشرہ رمضان کا آخری 10 دن، وہ بڑی اہمیتوں والے ولیالی عشر کے تحت جس طرح سے مفسرین کا قول ہے کہ 10 راتوں کی قسم اللہ پاک نے یاد فرمائی تو رمضان کے آخری دہے کی وہ 10 راتیں، یقیناً وہ برکتیں دنوں کو بھی شامل ہو جاتی ہیں، تو یہ آخری دہے کے ایام ہے، رمضان کے رخصتی کے دن ہیں، ہم اپنے تمام زندگی کا محاسبہ تو کرنا ہی ہے، کم از کم نیئرسٹ پاسٹ یاد رہتا ہے بندے کو، یعنی ماضی قریب قریبی گزرا ہوئے دن یاد رہتے ہیں،
بھئی زیادہ پرانی بات ہے تو دماغ پہ بار ڈالنا، بوجھ ڈالنا پڑتا یاد کرنے کے لیے. جی یہ تو قریبی ماضی ہے، ماضی قریب کا معاملہ کہ کم از کم رمضان کا ہم جائزہ لے لیں کہ ہم نے رمضان کی کیا قدر کی ہے، کس حد تک ہم نے اس کی قدردانی کی ہے، اس کا جائزہ لیں. جائزہ اس کا لینا ضروری ہے. رمضان کی رخصتی کے ایام میں جمعۃ الوداع کا موقع ہے، گزرے ہوئے دنوں کا جائزہ، رمضان المبارک کے گزرے ہوئے مہینے، اس مبارک مہینے کے دنوں رات کا جائزہ لے لیں کس حد تک ہم نے اس کی قدر کی ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ رمضان گزر جائے اور ہم اس کی ناقدری کرنے والوں میں شامل تھے، شامل ہیں اور شامل ہی رہ جائیں، تو پھر ہمارے اس کیفیت اور اس حال پر تو ماتم کرنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے. اگر یہی کیفیت رمضان صرف حلیم اور حریص کے مزے اڑانے کے لیے نہیں آتا، شربتوں کے ٹیسٹ چکھنے کے لیے نہیں آتا، خوب میوے کھانے پھل پھلاریوں کے اہتمام کے لیے نہیں آتا، موج مستیوں کے لیے نہیں آتا، رمضان اپنی روحانی بالیدگی کے لیے آتا ہے، روحانی تازگی کے لیے آتا ہے، قلب و باطن میں نور سے معمور کرنے کے لیے، نور سے اپنے قلب و باطن کو منور کرنے کے لیے، نورانی بنانے کے لیے رمضان آتا ہے. ہم نے اس حوالے سے کیا کیا ہے؟ یقیناً کوتاہیاں ہی کوتاہیاں نظر آئیں گی. رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ اپنے مولا کریم کی بارگاہ میں رجوع کر کر بقیہ دنوں کا آپ جائزہ لے، گزشتہ دنوں کا جائزہ لینے کے بعد بقیہ رمضان کے جو دن ہیں ان میں اس کی کثر پوری کرنے کی آپ کوشش کریں. یقینی طور پر وہ پاک پروردگار بندے کے نیتوں کے ساتھ معاملہ فرماتا ہے، اس کے خلوص اور اس کے اخلاص، جس کے اخلاص سے بھرپور کوششوں کو مولا تعالیٰ ملاحظہ فرماتا ہے. وہ مہینے بھر کے 25 دن کی محنتیں وہ نہیں ہو پائی، کوتاہیاں ہوئی ہیں، تو محض 2-4 دن کی محنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ان کوتاہیوں کی تلافی فرما سکتا ہے، اور ضرورت بھی اسی بات کی ہے. ورنہ پھر رمضان پانے کے باوجود بھی اگر ہم نے اگر اپنی بخشش کا سامان نہ کروایا، وہ کریم کی بارگاہ سے جبکہ اس کی رحمت کے دروازے کھلے پڑے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے گئے، اس کی رحمت تو صدائیں دے رہی ہے، بلا رہی ہے، آ آ کہہ کر بلا رہی ہے، اس کے باوجود بھی ہم غافل کے غافل رہے، ناقدرے کے ناقدرے رہے، کوتاہ کے کوتاہ رہے، لاپرواہ کے لاپرواہ رہے، تو پھر وہ بدبختی کی بات ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کی ہلاکت کی دعا فرما دی ہے. حدیث پاک بڑی مشہور و معروف ہے، حضرت جبریل امین نے بد دعا کی، ہلاک و برباد ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان کو تو پایا ہو لیکن اپنی مغفرت کا، بخشش کا سامان نہ کروایا. آپ کو اختیار دیا گیا، آپ کی کوشش پر ڈیپینڈ ہے، آپ کے حوصلے، آپ کے ارادے پر ڈیپینڈ ہے. آپ چاہتے ہیں تو آپ فوری طور پر کمر بستہ ہو کر رب کی بارگاہ میں رجوع کر لیں اور اپنے آپ کو بخشوانے کی آپ کوشش اپنی جانب سے کریں. وہ کریم تو غفار اپنے آپ کو قرار دے دیا، میں بہت بخشنے والا ہوں. آپ بخشش کے لیے اپنے دامن پھیلائیں، اپنا متاع عمل رب کی بارگاہ میں پیش کریں، اپنی کوششیں لے کر آپ آگے بڑھیں، اپنے عمل کا سرمایہ لے کر آپ آگے بڑھیں. کھوٹا سرمایہ ہے لیکن اس کی بارگاہ میں کھوٹے سکے بھی آپ کے قبول ہو جائیں گے. وہ کریم ہے، کرم فرمانے والا. فرمایا رمضان کو تو پایا، اپنی بخشش نہ کروایا تو وہ ہلاک و برباد ہو جائے. یہی معاملہ شب قدر کا ہے. فرمایا کہ جو شب قدر کو پایا اور اس سے محروم رہ گیا، یعنی شب قدر پایا، زندہ رہا، زندگی کے سلامتی کے ساتھ شب قدر اس کو مل گئی، لیکن اس کے باوجود بھی ناقدری کیا،
وہ اہتمام نہ کیا شب قدر کی، قدر و منزلت نہ کی، محروم رہا، فرمایا فقد حرم الخیر کلہ، ارے وہ جو شب قدر سے کیا محروم رہا، در حقیقت وہ تمام تر بھلائیوں سے محروم ہو گیا، فقد حرم الخیر کلہ، وہ تمام تر بھلائیوں سے، میں یہ نہ کہو کہ وہ شب قدر سے محروم رہا، یہ نہ کہو کہ وہ شب قدر سے محروم رہا، بلکہ یہ کہو کہ وہ تو تمام تر بھلائیوں سے محروم ہو گیا ہے جو شب قدر سے محروم ہو گیا۔ یہ معاملہ، شب قدر کو پا کر اہتمام کر لیا تو اس کے لیے تو آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان رحمت ترجمان سے یہ بشارت اور خوشخبری ہے، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو رمضان المبارک کی مبارک طاق راتوں کا اہتمام کیا تو اسے تو شب قدر مل جائے گی۔ فرمایا کہ جس نے شب قدر کو عبادتوں کا اہتمام کر لیا، ایمان کے ساتھ ثواب کی امید لے کر ثواب کی جستجو میں شب قدر کا اہتمام کیا، عبادتوں کا اہتمام کیا، فرمایا غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے سابقہ گناہوں کی بخشش ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے تمام صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، کبیرہ گناہ، بڑے گناہ، توبہ، ندامت، شرمندگی اور توبہ نصوح، سچی توبہ سے اللہ تعالیٰ ان گناہوں کو بھی معاف فرماتا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ رمضان المبارک کے انوداعی لمحات، ایام، کچھ راتیں، کچھ دن رہ گئے ہیں، اس میں ہم محاسبہ کریں، جائزہ لیں، اپنے رب کو راضی کرنے کی مزید کوششیں اور بڑھا لیں اور بڑھا لیں، اور نیکیوں کی عادتیں اور اپنائیں، اختیار کریں، تاکہ رمضان کے گزرنے کے بعد بھی ہمارے یہ اللہ کو راضی کرنے کی جو عادتیں ہیں، جو اعمال ہیں ہمارے، وہ رمضان کے بعد بھی جاری و ساری رہیں۔ اور ایک کامیاب بندہ وہی ہوتا ہے، موت کا کوئی بھروسہ نہیں، کبھی بھی، کسی بھی وقت، کسی بھی آن، دن کے کسی حصے میں، رات کے کسی بھی حصے میں موت آنن فانن آ سکتی ہے، آ جاتی ہے، لیکن وہ بندہ جو اپنا متاع عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کر کر اللہ کی رضا جوئی کا حاصل کر لیا، مولا کو اپنے راضی کر لیا، وہ بندہ یقیناً کامیاب و کامران ہوگا، دنیا سے بھی کامیاب و کامران گزرے گا، اور آخرت کی ہمیشہ کی، ابد الآباد کی اس کی زندگی ہمیشہ کی کامیاب ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم پر لطف و کرم فرمائے، پروردگار رمضان المبارک کو، بقیہ دن اور راتوں کو، بقیہ لمحات کو مولا تعالی یہ توفیق ہمیں عطا فرمائے کہ ہم اس کو راضی کر لیں۔ رمضان کو مولا تبارک و تعالی اپنی رضا اور اپنی خوشنودی کے ساتھ رمضان کو مولا تعالی گزار دے، اور اس کیفیت کے ساتھ رمضان گزارے کہ پروردگار تو ہم سے راضی ہو چکا۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ۔